अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 2021 की पहली कॉल लेकर। में पहले हम बात करते हैं आज के सेशन पे, और अल्लाह ताला हमारे लिए ये साल हमारी ट्रेडिंग के लिए और हमारी सेहत के लिए, हमारी बक़ा के लिए, इस मुल्क की बक़ा के लिए बेहतरीन साबित करे। आप तमाम को अपनी अहल खाना के साथ बेहतरीन सेहत से नवाजे और किसी परेशानी का, वबा का सामना न करना पड़े। जनाब, आज के सेशन को अगर हम देखें तो सबसे पहले मैं जो एक बात बताना चाहूँगा, मैं आप लोगों को अक्सर कहता हूँ कि मेरा रैप अप सेशन मेरे लिए बड़ा अहम होता है। पता नहीं आप लोग उसको किस तरह लेते हैं। अहम इसलिए होता है कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं रोज़ कोई ना कोई बात आपको इसमें सिखाने की कोशिश करता हूँ, और जो लोग इन चीज़ों को समझ रहे हैं, और काफ़ी सारे ऐसे हैं जिनकी गुफ्तगू और उनके तर्ज़ अमल से मुझे महसूस होता है कि वो सीख भी रहे हैं, तो उनकी ट्रेडिंग के अंदर जो इम्प्रूवमेंट आएगी इसका आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते। जैसा कि बात करते हैं हम आज के सेशन पे कि कल की कॉल में मैंने ख़ास तौर पे कहा, बावजूद इसके कि जो तेज़ी में बंद हुआ, जो सारी कुछ अच्छी बातें हुई, मैंने कहा कि चार्ट जो है कन्फ्यूजन ऑफ बुल्स एंड बियर पे पॉइंट करते हैं, टग ऑफ वॉर की पॉसिबिलिटी नज़र आती है। अब अगर आज के सेशन को देखें तो जो वेवी मूव्स थी वो इस बात की वाज़ेह दलील है कि बुल्स एंड बियर दोनों डायरेक्शन में मार्केट को खींचते हुए नज़र आए। आज जब मैंने मिड डे कॉल दी तो उसमें भी मैंने आपको वॉलेटिलिटी बैंड बताया कि मार्केट का वॉलेटिलिटी बैंड क्या है। गो के मार्केट का एग्जॉशन पॉइंट जो था ऊपर था, मगर बिकॉज ऑफ द वॉलेटिलिटी बैंड मैंने उसको थोड़ा सा नीचे करके आपको 747 के पास बताया। तो ये वो चीज़ें हैं जो सीखने वाली हैं कि हर रोज़ मार्केट की वॉलेटिलिटी एक जैसी नहीं होती, तो इस तरह हम हर रोज़ मार्केट को एक तरीके से ट्रीट भी नहीं करते। जिस तरह मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोज़ में कहा कि मैं तो बड़ा स्ट्रेट फॉलोअर ऑफ द मार्केट हूँ, मुझे इससे कोई गरज नहीं कि मेरी ख्वाहिश क्या है, मेरे पास माल क्या है। वैसे मैं तो ट्रेड नहीं करता, मेरे से मतलब मैंने कॉल्स कौन सी दी हैं। अगर मैंने आपको बड़ी बुलिश कॉलें दी हुई हैं या मुझे कुछ स्टॉक बुलिश लगते हैं और अगर मुझे इंडेक्स बुलिश नहीं लगता, तो मैं आपसे वही बात करूँगा जो मुझे इंडेक्स के चार्ट पे नज़र आएगा। मेरे ट्रेड ना करने की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ओपिनियन बायस नहीं हो पाता, क्योंकि जब मेरे पास कोई स्टॉक होता ही नहीं तो मुझे किसी चीज़ स्टॉक से मोहब्बत नहीं होती। जो नज़र आता है आपसे शेयर कर लेता हूँ। तो आज वो कन्फ्यूजन वाज़े तौर पे नज़र आया कि मार्केट ऊपर और नीचे दोनों डायरेक्शन में चलती रही। मार्केट 43,983 और 955 का जो लेवल था वहाँ तक तो नहीं जा सकी, और यही वजह थी कि मार्केट में कंफर्ट जोन नज़र नहीं आया बुल्स का, और टग ऑफ वॉर बरकरार रही। यही मैंने कल की कॉल में बताया था आपको। और आप देख लें, मार्केट की क्लोजिंग सिर्फ 60 पॉइंट के साथ है, मगर वॉल्यूम बड़े शानदार थे, 41.06% से बड़े हैं अगर हम पिछले वॉल्यूम्स का मुकाबला करें। फॉरेन फंड्स की सेलिंग बरकरार, जबकि लोकल फंड्स और इन्वेस्टर ने माशाल्लाह आखिरी सेशन ऑफ 2020 में अपनी इन्फ्लोस को बरकरार रखा। अच्छा जनाब, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट की बात करते हैं। मैंने आपसे कहा था जनवरी 21 कराची के लिए अभी प्री रजिस्ट्रेशंस जो हम करते हैं वो इतनी नहीं हुई हैं अभी तक कि हम इसकी डेट अनाउंस कर सकें। तो अगर आने वाले चंद दिनों में वो हमें डेट्स मिलती हैं तो ठीक है, नहीं तो हम कराची को पोस्टपोन करके हम लाहौर की तरफ रुख करेंगे। तो बहरहाल हमारी कोशिश तो पहले ये है कि हम कराची को जनवरी की शुरू में करें और उसके बाद फिर लाहौर और इस्लामाबाद की तरफ जाएं। तो अगर जो लोग इंटरेस्टेड हैं कोर्स में, दे आर मोस्ट वेलकम टू कॉन्टैक्ट अस। इस नंबर पे कांटेक्ट करें और हमें बताएं कि वो इंटरेस्टेड हैं, तो फिर हम इंशाअल्लाह ताला उनकी प्री रजिस्ट्रेशन करेंगे, फिर डेट अनाउंस करेंगे। जनाब, एक बात आप लोगों को पहले भी शेयर कर चुका हूँ मैं
کہ جو ہمارا ٹیلی گرام گروپ ہے اس کا لنک ہماری اس کال کے ساتھ موجود ہوتا ہے جہاں یوٹیوب پہ اپلوڈ کی جاتی ہے. تو آپ لوگ ٹیلی گرام پہ اگر جائیں گے تو جو لوگ واٹس ایپ گروپ کی ممبرشپ نہیں لے سکتے ہیں تو وہ ٹیلی گرام پہ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. وہاں پر ہماری کوشش ہوگی جتنا ہم سے ہو سکا. اس کی کوئی آبلیگیشن نہیں ہے کہ ہم روزانہ کال دیں یا آپ کی مرضی کی کال دیں. جو ہم سے ہو سکے گا ہم کوشش کریں گے کہ ایسے انویسٹر جو 1,00,000-2,00,000 سے ٹریڈ کرتے ہیں تو ایٹ لیسٹ ان کو بھی کوئی نہ کوئی فائدہ ہوتا رہے. تو ہم کوشش کریں گے کہ وہاں بھی اپنے اسکرپٹ دیں. تھینک یو. اچھا جناب چلتے ہیں. نیوز پہ میں کوئی اس لیے بات نہیں کر رہا کہ کوئی خاص ایسی نیوز مجھے دیکھنے کو ملی بھی نہیں. پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ. جس طرح سیشن نے آج کنفیوژن پہ پوائنٹ کیا ہے جو چارٹ پہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ ابھی چیز جو ہے مکمل طور پہ ختم نہیں ہوئی. مگر ایک چیز بڑی واضح ہے کہ بلز کا پلہ بھاری ہے. ٹھیک ہے جناب. بلز اپنی ریٹ اسٹیبلش کرنے میں تو کامیاب نہیں ہوئے مگر وہ کمپیریزن اگر کیا جائے بیئرز اینڈ بلز کا تو بلز کا پلہ مارکیٹ میں بھاری ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا اور آپ نے خاص بات دیکھی ہوگی کہ باوجود اس کے مارکیٹ میں ٹگ آف وار رہی ہمارے بہت سارے اسٹاک نے بڑی اچھی پرفارمنس دی. جو اسٹاکس آپ کو کل دیے گئے تھے ان میں سے بیشتر ایسے تھے بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ آلموسٹ تقریباً اسٹاک ایسے تھے جن کے جو ٹارگیٹ دیے گئے تھے انہوں نے وہ اچیو بھی کیا الحمدللہ. مجھے مارکیٹ کے اندر اگر کوئی چھوٹی موٹی لمیٹڈ ایگزاسشن نظر آتی ہے تو وہ 43,647 کے نیچے نظر آتی ہے. اور اگر مجھے مارکیٹ میں ایگزاسشن اسٹیبلش ہوتی ہوئی نظر آتی ہے تو وہ 43,495 کے نیچے نظر آتی ہے. ورنہ اگر میں آج کے سیشن کو دیکھوں تو باوجود انڈیسائسو ویوز تھی اور اگر ہم غور کریں تو مارکیٹ کی آج 3 اٹیمپٹ تھیں 43,847 والے لیول کی طرف اور وہ تینوں اٹیمپٹ جو تھی وہ ناکام اٹیمپٹ تھی. وہاں زیادہ ٹائم نہیں گزار سکی. تو سب میں پہلی بات تو یہ ہو گئی کہ یہ لیول آپ کے لیے ٹریگر کا کام کرے گا آنے والے سیشن میں. اگر مارکیٹ اس کے اوپر اوپن ہوتی ہے اس کے اوپر ٹریڈ کرتی ہے تو مارکیٹ کا رخ نارتھ ڈائریکشن میں رہے گا. اور پھر مارکیٹ اگر 43,983 955 کے ایریا میں ٹریڈ کرنے لگے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ اگر یہاں تھوڑا ٹائم گزار لے صرف ٹیسٹ کرنے کی بات نہیں کر رہا تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ کا 44,000 کا جو ٹارگٹ ہے وہ ضرور پورا ہوگا. اور 44,000 میں آپ کو بتا دوں کہ پہلا لیول 44,149 ہے اور میں اس کو 44,263 تک کی امید رکھتا ہوں. اور یہ سب کچھ اس وقت ہوگا اگر مارکیٹ 43,983 955 کے اوپر ٹریڈ کرے. ٹھیک ہے. اچھا اور جس طرح میں نے کہا کہ اگر یہ 983 کے اوپر نہیں رکتا تو پھر ایک لمیٹڈ اپ سائڈ ہوگی اور عین ممکن ہے کہ آخر میں تھوڑی ایگزاسشن ہو جائے جس طرح آج ہوا. آج تو خیر ویوی تھی. کل کی مجھے ویوی ہونے کی امید نہیں ہے. کل مارکیٹ ڈائریکشن ضرور لے گی مگر اگر 43,983 کے اوپر نہیں رکی تو پھر اینڈ اپ جو ہے تھوڑے سا ایگزاسشن میں ہوگا. کوئی خاص سیلنگ پریشر نہیں آئے گا کیونکہ میں نے کہا نا خاص سیلنگ پریشر کے 2 انڈیکیٹر ہیں آپ کے پاس. نمبر 1 آغاز کے ساتھ اگر نیچے جائے تو 43,647 کا جو لیول ہے آپ کے پاس وہ آپ کا ٹریگر ہے. ٹھیک ہے. اگر مارکیٹ اوپر جا کے نیچے آئے تو 43,838 کے نیچے ایگزاسٹ کرے گی. ٹھیک ہے. اگر اوپر جا کے نیچے آئے تو پھر 43,838 پیوٹ پوائنٹ رول پلے کرے گا. اس کے اوپر مارکیٹ ایفرٹ میں رہے گی, اس کے نیچے مارکیٹ ایگزاسٹ کرے گی. ٹھیک ہے. اور اگر اس کے نیچے ایگزاسٹ کرے گی تو پھر ہم 43,747 کو اسٹاپ لاس بنائیں گے. اور اگر کوئی کہے کہ مارکیٹ میں بیئرز اپنی ایگزاسشن کو اسٹیبلش کہاں کریں گے تو جناب وہ تو وہی لیول ہے 43,495. اس سے پہلے ایگزاسشن اسٹیبلش ہوتی مجھے نظر نہیں آتی. تو امید کرتا ہوں کہ جو تفصیل سے میں نے آپ کو مارکیٹ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے یہ آپ کے کافی مدد کرے گی کل کی مارکیٹ کو سمجھنے میں. دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت صحت مند رکھے, کامیاب کرے
اور جس طرح 2020 میں آپ کامیاب ٹریڈ کرنے میں رہے ہیں، کامیاب ہوئے ہیں، اللہ کا بڑا شکر ہے کہ جس طرح میں نے آپ لوگوں سے آپ کے کمنٹس مانگے تھے اپنی ٹریڈ کے بارے میں، تو اس حوالے سے بڑے اچھے کمنٹس آئیں۔ میں اللہ کا جتنا شکر ادا کروں گا میں کہ میرا کوئی بھی ممبر ایسا نہیں ہے جس نے مجھے یہ کہا ہو کہ میں نقصان میں ہوں۔ ہاں، کچھ ممبر ایسے ضرور ہیں جنہوں نے اپنے نقصان کا تذکرہ کیا، اور وہ تذکرہ یہ تھا کہ انہوں نے ہمیں جب جوائن کیا تو کچھ ایسے اسٹاک اٹھا کے بیٹھے تھے وہ، جس کی وجہ سے وہ کچھ کر نہیں پائے۔ مگر کچھ انویسٹر ایسے بھی ہیں جنہوں نے ہماری بات کو سمجھا، اور بجائے اس کے کہ ان اسٹاکس کو ریکور ہونے کا انتظار کرتے، اس کو سوئچ کیا اور اپنی ریکوری بنا لی۔ تو بہت بہت مبارک ہو، 2020 آپ کے لیے ٹریڈنگ کے حوالے سے اچھا کلوز ہوا۔ باقی معاملات میں تھوڑا سا پریشان کن رہا۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ آنے والے سال میں ہم کوئی پریشانی نہ دیکھیں، صحت مند رہیں، اور پورا ملک ہمارا ترقی کرے اور مسائل سے دور رہے۔ میرے لیے بھی دعا فرمائیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو ہٹ کیجئے، اور ریکویسٹ کروں گا اپنے دوستوں اور احباب کے ساتھ 100 انڈیکس کال کو ضرور شیئر کیا کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔